الرحيم صدق الله العظيم ما شاء الله جزاك الله خير How could I overlook our distinguished guest, Maulana, Imam of Woodland Masjid, Maulana Bashir Ahmad Sahab. Please have a seat. Iske baad main Janab Sabir Sahab se darkhwast kar
Sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya Habiballah Sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya छोटी सी नाज आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। जब भी जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है, जिसको चाहा उसे नवाज लिया, जिसको चाहा उसे नवाज लिया, अपना अपना नसीब होता है, अपना अपना नसीब होता है। जब भी जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है, कमली वाले के जो करीब होता है, कमली वाले के जो करीब नसीब होता है, कितना साहब नसीब होता है। जब भी जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है, उनकी चौखट का मांगने वाला, उनकी चौखट का मांगने वाला, कौन कहता गरीब होता है, कौन कहता गरीब होता है। जब भी जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है। जज़ाकअल्लाह, थैंक यू इकबाल भाई। इन्ना अल्लाहा व मलाइकतहु यसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। प्लीज जॉइन अस सैयदना मुहम्मद व
wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala zurriyati sayyidina Muhammad wa ala ummati sayyidina Muhammad wa sallim wa tasliman kaseera. Our next speaker is from Lahore, Pakistan. He, first of all, let me say that since it seems like most of us, most of you are English understanding or English speaking, therefore I would request our next speaker to speak in English first, and maybe in the next time after Maghrib prayer he probably will speak in Urdu. But since it seems like you will most probably understand English, I will request him to speak in English. He has completed his master's degree in Arabic and Islamic studies from Punjab. He is a Maulvi Fazil, and he got his Fazil degree from Dars-e-Nizami, Anwarul Ulum Multan. He is also being a president and mudarris of Hizbul Ehnaf Lahore. He has also been a Sheikhul Hadith in Nomania University, Lahore. He has also been a professor of Islamic studies in Islamic University, Bahawalpur. Also, he completed his PhD in Islamic studies and in Islamic law from University of California. He is currently a director of Islamic Center. He is a director of Islamic Center of South Bay. And he is the chief editor of this magazine, Light. What I'm trying to say that he is well-versed to give us a very enlightening speech on the topic that he has been given. Brothers and sisters, please welcome Dr. Hashmi. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وعترته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. Dear Muslims, this short verse from the Holy Quran, which I have just recited in front of you, this verse is more significant. Allah subhanahu has told us, huwa alladhi, Allah is He. Arsal rasulahu bil huda, who has sent and raised His messenger with truth. Wadin al-Haq, and he has sent his messenger with true religion. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, so that may Allah give superiority to this religion over all religions. This is one translation, and other translation is that لَيُظْهِرَهُ, so that that messenger may grant superiority to this religion over other religion. وَقَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا, and Allah is enough to be witness. Every word of this verse requires very deep attention.
At the beginning, Allah Subhanahu said, "Huwa al-Ladhi." Who is Allah? How can you recognize Allah? How can you know Allah? What is source of knowledge, true knowledge? People, they believe in a superior power, a supernatural power, a supreme being, they believed. But they mixed up with their belief so many false ideas that they lost the truth. People claimed that they believed in supreme being, but they said that supreme being has daughter. All angels, they are daughters of that supreme being. Some of them, they believed in supreme being, but they said that supreme being has a son. Jesus is his son. Other group came. They said, we believe in supreme being, but supreme being is father of Adriya, Uday. Some, they said, they believe in supreme being, that but that supreme being came to Palestine and he wrestled physically with David. So they claimed that they believe in supreme being, but they mixed their faith with false ideas. Allah said, you want to know true knowledge about me? So if you want to know true knowledge about me, you can get that knowledge only through Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Who is Allah? What is source of his knowledge? Alladhi arsala rasulahu. Allah is he who has sent Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as his messenger. And this messenger, he came as a proof, proof of his existence, proof of truth of his messages, proof of his religion. قَدْ جَاءَكُمْ بُرْحَانٌ مِنْ رَبِّكُمْ. He delivered message of Allah. People said, O Muhammad, you are saying that Allah is one. You are giving us this message. You are teaching us this and that teaching. What's proof of your truthfulness? And what is proof of it? فَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِنْ قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Proof of truth is my life. I have lived among you 40 years. Did you find any fault in this life? Did you find any falsehood in my speech? Did you find any bad aspect in my character? This perfect character, this perfect life is proof that what I am saying is true. فَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِنْ قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Don't you understand? I have lived among you about 40 years. I did not speak false about
worldly matter, how can I speak false about Allah? فَقَدْ نَبِسْتُ So my life is proof. So Quran said, قَدْ جَاكُمْ بُرْحَانٌ مِّنْ رَبِّكُمْ مُحَمَّدُ رَسُولُ اللَّهِ is بُرْحَان Muhammadu Rasulullah is proof. And look, look at construction of kalima. Kalima tayyibah. Holy word. Which is door for entrance of Islam. We enter Islam through door of that holy word. That holy kalima. What is that kalima? La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. There are two sentences. One sentence is La ilaha illallah. Other sentence is Muhammadur Rasulullah. In Arabic, construction of sentences, they use word of and wa between two, three sentences. But here, when we all say kalima, we say la ilaha illallah, we don't say wa Muhammadur Rasulullah. Did you pay attention to this fact? We don't say la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. We say la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Why? Because la ilaha illallah is kaleem and Muhammadur Rasulullah is proof. So there is no word of and between kaleem and proof. There is no God but Allah. What is proof? Proof is that Muhammadur Rasulullah. This man is messenger of Allah. And this man is saying that there is no God but Allah. And this man did not say false in his whole life. In his whole life. Even before prophethood, when people went to him, they called him Al-Amin. You are trustworthy. You are Al-Amin. You are trustworthy. To teach us, O people, when you get busy in worldly affairs, you may forget these facts. You have to know. You have to know status of your beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Because he is Burhan. If you want to know truth of your claim, you have to know this Quran. And you know very well, my brother and sister. When its proof must be great. For high claim, if proof is weak, that proof cannot prove that claim. If claim is unique, proof must be unique. La ilaha illallah is a unique claim. This claim has refused all deities. There is no other God. This is not an ordinary claim. No God except Allah. Lot is not God. Uzza is not God. Jesus is not God. Ibn al-Muqaffa is not God. Ali is not God. God is only one. Allah. This is not an ordinary claim. This is a unique claim.
And for this unique claim, Allah subhanahu sent to world, to universe, a unique proof. And Allah named him Burhan. He had proof. And he is a perfect proof. Unique proof. And Allah subhanahu said, life of this proof, subhanallah, is source of true knowledge for you. How holy life this man has. And when this man has holy life, Allah subhanahu said, La'anuruk, I swear by your life. Allah. Because you have holy life. You have holy life. And La'anuruk, O Muhammad, I swear by your life. Now you understand status of my master, Sallallahu Alehe Wasallam. Allah swear. Everybody swears by name of Allah, and Allah swears by name of Muhammad. In this way, Allah is bringing us close to that light, that eternal light. Allah used so beautiful name for his beloved Muhammad sallallahu alaihi wasallam to teach us, oh people, you want to know me. What is your destination? What's your goal? What's your aim? Your goal is love of Allah. How can you love him? You can love only that thing or that person whom you know. What's your source of knowledge? What's your source of knowledge? Can you see Allah by your eyes? No. La tudrikuhu al-absar, wa huwa yudriku al-absar. You cannot see him. Can you hear him? No. You cannot hear him. Can you touch him? No. You cannot touch him. These are your sources of knowledge. So without knowledge, how can you love him? If you cannot see him, how can you love him? If you cannot hear him, how can you love him? If you cannot touch him, how can you love him? Allah said, people, I have created you and I have given you a destination, a purpose of life, a goal of life, and goal of life is my love. But without knowledge, how can you love me? And my principle is that لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. I do not put responsibility on people beyond of their power. I have assigned you duty of love. Love without knowledge is impossible. You cannot see me. You cannot hear me. So how can you gain this goal? Allah subhanahu said, my people, you are my beloved. My people, I love you. I don't leave you alone. I don't leave you helpless. I have given you a source. When you see him, you will see me. Man ra'ani faqad ra'al haqq. Anyone who has seen me as who has seen Allah. Man ra'ani faqad ra'al haqq.
cannot see any door in any house. Ask Allah. He doesn't live in any place. But, O people, O beloved of Allah, you have a place. When you go there, you will find Allah. بَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. People do mistake where they should go for forgiveness. O Muhammad Rasulullah, they should come to you, and when they come to you, they will find me. And they will find my mercy. You should intercede for them. I will accept your intercession. I will accept your intercession. You should intercede for them. Subhanallah, subhanallah. Oh, my beloved Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, announce among people. Oh, people, you want to be true beloved of Allah, there is a way. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهِ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهِ. Be mine, Allah will love you. Allah will love you. My brothers and sisters in Islam, this holy man came to us, subhanallah. His life, his character was unique character. His character was proof of truth. And he claimed among people, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Superiority is for truth. And Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam said, I have come to you with truth. Truth has power, truth has superiority, and Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam showed people that superiority of truth. Subhan. 10 years of period is like nothing in history of nation. Allah. 10 years period is like nothing in history of nations, but we find that in 10 years, when our Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam migrated from Makkah to Medina, and that Madani 10 years, in that 10 years, he established a new nation. Changing of ideas, changing of tendencies is very difficult. But my beloved Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, he changed people. In 10 years, absolutely a new nation was established. A new ideology was presented. A new system of life was brought. And that system of life changed people. Those people who were like animals, characterless, morality-less, religion-less, and inhuman. I cannot go to details of their life. They were the least human, but this was character of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Message of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, that he changed that animal and he made them master of humanity. Allah, Allah. It was not an ordinary success. Humanity cannot present any example of success as was
for Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. This success was the unique success. That's why Allah said, Qad jaakum burhanun min rabbikum. People, a proof has come to you, and that proof is Muhammadur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. My brothers and sisters in Islam, just one point, I don't have time, just for 2 minutes. One point I must clarify for you. You want truth. Truth is in connection with Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. If we are connected with him, no one can spoil us. No one can destroy us. No one can make us lost. And if that connection is broken, nobody can save us. Make that connection stronger and stronger and stronger. And for this purpose, arrange this kind of meeting. These blessed meetings are source of love of Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Through these meetings, you can get knowledge about Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. And if you have already knowledge, these meetings can remind and can renew your knowledge. Me, you, we all need this kind of holy and blessed meetings which remind us about our duty and which refresh our love with our Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, and they make our connection more and more stronger with Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. And as much as strong connection we have with Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, inshallah, we will be more and more beloved of Allah Subhanahu, and successful Muslim, successful in this world and hereafter. Wa ta'ala, alhamdulillah, rabbil alamin. Inshallah, jazakallah. I am sorry we ran out of time because we have to make room for our next speaker. But inshallah, we will listen to Dr. Hashmi after Maghrib prayer, and inshallah, we will have much more time than now. We also have to bypass one of the Naat Sharif at this time. Inshallah, we will have more Naat after the Maghrib prayer. But I would like to present one kitab that I wrote just a couple of weeks ago. رسول پاک کی عظمت کا بول بالا ہے رسول پاک کی عظمت کا بول بالا ہے انہی کے نور سے دنیا میں یہ اجالا ہے انہی کے نور سے دنیا میں یہ اجالا ہے توفیق مل جائے تو مدینہ جا کر دیکھ لو صابر توفیق مل جائے تو مدینہ جا کر دیکھ لو صابر وہاں کا منظر تو جنت سے بھی نرالا ہے وہاں کا منظر تو جنت سے بھی نالا ہے اور you must have heard the word ام الخبائث but the next word that I would like to introduce is ام البدع and what is ام البدع نفاق is ام البدع our next speaker is one who would love to see the united muslims of the world not just united muslims of america or india pakistan but He is one of the persons who would love to see the Muslims unite. His motto is the unity of the Muslims. He is from Pakistan. He is a graduate of Karachi University. He is the Imam. Let's see. He is the Imam of Markaz-e-Hidayat-e-Islami, San Jose. And he has been studying the Islamic Dean in several Middle East countries and he has been in America for the last 5 years. He is an imam, he is a teacher, and he is a khatib. Brothers and sisters, please welcome Maulana Sayyid Mudassir Shah. The topic he has given, he is one of the best person to speak on that topic. مولانا مدثر شاہ
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأفضل قبل الإنشاء والأحياء والآخر بعد فناء الأشياء عليم الذي لا ينسى من ذكره ولا ينقص من شكره ولا يحيد من دعاه ولا يقطع الرجاء من رجاه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خير المبشرين والمنذرين المخاطب بطه وياسين النبي المعيد ورسول المصدق سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين عما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلى الله عليه وسلم وآل محمد جیسا کہ آپ نے سنا برادر نے جو مجھے موضوع دیا ہے وہ اسی آیت کے مطابق ہے یعنی اہل بیت رسول خدا پر مجھے تھوڑی سی گفتگو کرنی ہے سب سے پہلے تو میں ان برادران کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں جنہوں نے اس جشن سرور کائنات کا دوبارہ سے اہتمام کیا اور واقعاً اس چیز کی ضرورت ہے کہ یہ جتنے بھی جشن منائے جائے سرور کائنات کے لیے جتنے بھی میلاد کیے جائیں تب بھی ہم حق ادا نہیں کر سکتے کیونکہ جب خدا نے کہہ دیا کہ یہ تجھے کہتے ہیں کہ اجر رسالت دینا چاہتے ہیں ان سے کہہ دو کہ تم اجر رسالت دے ہی نہیں سکتے لیکن ہم اپنے طور پہ کوشش کرتے ہیں صحیح کرتے ہیں قرآن مجید سورہ احزاب ورس نمبر 33 I will speak in Urdu and in middle of the speech I will do some of the translation whatever I need انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت بے شک اس میں کوئی شک نہیں تحقیق یقیناً جو بھی ترجمہ کریں اللہ نے یہ ارادہ کر لیا لیذهب عنكم کہ تجھے لیذهب عنكم الرجس تجھے رجس سے پاک قرار دے یہ نہیں ہے کہ پاک کرے اس کا مطلب ہے کوئی چیز پہلے نہیں جس کی پر پاک کیا گیا پاک قرار دے ان کو مر رجسا اور نہ فقط تجھے و اہل البیت اور تیرے اہل بیت کو بھی وائے عاتقہ ویطہرکم تطہیرا یہاں جو اصل نقطہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں وہ ہے انما جیسا کہ صاحبان علم کا مجمع ہے ان حرف مشبہت بالفعل ہے یہ بے حقت تو آتا اور ماں مائے کافا ہے عربی گرامر کے مطابق جب یہ دونوں ملتے ہیں تو فائدہ حصر دیتے ہیں I'm talking the philosophy of word انما اس کا ایگزامپل کیا ہے فائدہ حصر دیتے ہیں یعنی منحصر کر دیتے ہیں کسی چیز کو مثلا ہم کہتے ہیں کہ انما المؤمنون انما المسلمون کہ جو اس مسجد میں ہیں یہ دروازے بند کر دیں کھڑکیاں بند کر دیں باہر والا اندر نہ آ سکے اندر والا باہر نہ جا سکے یہ ہے انما وہ قلعہ ہے کہ جس آیت میں یہ انما لگ جائے خدا اس میں حصر کر دیتا ہے اب باہر والا اندر نہیں آ سکتا اندر والا باہر نہیں جا سکتا انما مثلا
سورہ مومنوں لے لیتے ہیں. انما المؤمنون انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. یہ مومنین بتائے گئے کون ہیں؟ انما مومن فقط وہی ہے. Now this is the attributes of مومنین with حسر. یہ ہیں صرف مومنین. کون؟ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوب. جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل دہل جائے. اور ایک تکبیر اللہ اکبر. واذا تليت عليهم اياته زادتهم ایمانا. اور فلسفہ یہ ہے کہ جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو ان کے ایمان میں اور اضافہ ہوتا ہے. لائک ڈاکٹر ہاشمی ایکسپلین دیٹ وائی وی نیڈ دیز گیدرنگز. فذکر ان نفعت الذکر. اس میں مومنین کا فائدہ ہے, انہیں دہراتے رہو, یاد دلاتے رہو تو ان کے دل دہل جائیں. اور جب قرآن کی آیتیں ان کے سامنے توکلون, یہ بھروسہ کرتے ہیں, توکل کرتے ہیں اپنے پروردگار. تو یہاں تین چیزیں بتائی گئی, ایک اللہ کا ذکر, دوسرا قرآن مجید کی تلاوت سننا یا کرنا, اور تیسرا اللہ پر توکل کرنا. بس مومن کے اندر ان تینوں صفتوں کا ہونا ضروری ہے. اگر مومن ذکر خدا سے فرار کرے, جب اسے میوزیکل پروگرام میں بلایا جائے جہاں کے بوفے ڈنر ہو تو بڑی خوشی خوشی پہنچ جائے, اور جب کہا جائے ذکر اللہ مسجد میں آ جاؤ تو زمین پہ بیٹھنا پڑے گا, ٹائی بھی نہیں لگانی پڑے گی, لہذا آرام بھی نہیں ہوگا, چلے یہ تو ہوتی رہتی ہے, سال میں ایک گیدرنگ اٹینڈ کر لوں گا کافی ہے. تو یہ ذکر اللہ کا حق ہم نے ادا نہیں کیا. تو پھر انما کے قلعے میں نہیں آیا, جب انما کے قلعے میں آئے تو عالم اسلام, جیسا کہ میں ابھی وضاحت کروں گا, مسلمان تو ہو سکتے ہیں مگر ایمان کا تعلق ابھی تک. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا. یہ اعراب کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے, ان سے کہہ دو کہ تم ایمان نہیں لائے ہو. ولا تم قولوا اسلمنا, ان سے کہو تم اسلام لائے. لما يدخل الايمان في قلوبكم, ایمان ابھی تک تمہارے قلب میں داخل ہی نہیں ہوا. یہ لما نفی استمراری کے لیے آتا ہے, شکر کریں کہ لفظ لم استعمال نہیں ہوا, نبی ابدی کے لیے. ابھی تک یعنی پھر بھی خدا نے موقع دیا. اللہ گیو دا چانس اف یو وانٹ ٹو بلیو. لما يدخل الامیر, ابھی تک امیر سوار نہیں ہوا, داخل نہیں ہوا. یرکب الامیر, سوار نہیں ہوا مثلا. تو ابھی تک ایمان داخل نہیں ہوا, کیونکہ ایمان کا تعلق قلب سے ہے, اسلام کا تعلق زبان سے. تو مومن وہ ہوگا جو ذکر اللہ کو قلب سے کرے گا, قلب سے سنے گا. یہ نہیں دیکھے گا کہاں ذکر اللہ ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کون کر رہا ہے, وہ دیکھے گا ذکر کس کا ہو رہا ہے. دوسری صفت یہ, قرآن جب اس کے سامنے پڑھا جائے تو اسے سنے اور اس کا دل دہلے, اس کے ایمان میں اضافہ ہو. ایسا نہیں ہو کہ قرآن سن کر جو ہے اسے نیند آنے لگے, نہ خود قرآن پڑھ سکے اور کوئی اور سامنے پڑھے تو یہ کہے کہ بھائی یہ کب ختم کرے گا, جاگ رہے نا بدلا. ہاں, قرآن کو تبرکن کپڑے میں لپیٹ کے تو گھر میں رکھ دے کہ بھائی برکت ہوگی, ٹریڈیشن ہے. والدین نے بھی کہا تھا بیٹا قرآن برکت کے لیے گھر میں رکھنا, جو کہ ہم اکثر کرتے ہیں. اگر کوئی مرتا ہے تو قرآن پڑھتے ہیں, اس کے لیے اپنے لیے نہیں پڑھتے. اگر آپ کو یاد ہو پچھلی جو برادران نے ارینج کی تقریر, میں نے کہا تھا اس موقع پہ کہ قرآن کو ہم نے فقط قبرستان کے ساتھ مختص کر لیا اور گھر میں برکت کے ساتھ. یہ ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے, ہماری زندگی کا ہر مسئلہ پرابلم, چاہے وہ سماجی ہو, اقتصادی ہو, چاہے وہ سیاسی ہو, ہر مسئلہ اس کے اندر موجود ہے. کھول کے پڑھے. یہ مومن کی صفت. تو یہ انما کا قلعہ لگایا کہ مومن وہی ہوگا جس کے اندر یہ صفت ہو کہ وہ قرآن کو پڑھے بھی, قرآن کو سنے اور توکل کرے پروردگار پر, اپنی ہیلتھ اور ویلتھ پر بھروسہ نہ ہو کہ آج میرے پاس اتنا بینک بیلنس ہے, میں اتنا اچھا جو ہوں صبح کو ریسنگ کرتا ہوں اور میری باڈی اتنی اچھی ہے, میری صحت اتنی اچھی ہے, میں جو ہے وہ یہ چیزیں نہیں ہو, بلکہ ہر معاملے میں اللہ پہ توکل کرے. جیسا کہ نبی اکرم نے فرمایا اس شخص کے بارے میں کہ جو مصیبت میں پھنستا ہے اور خدا کو یاد نہیں کرتا, دعا نہیں کرتا. چھوٹی سی مصیبت ہے, کہا اس کے لیے اللہ کو کیا یاد کرنا, ہاں ایک دو ملین کی بات ہو تو خدا سے دعا کرے گا.
نبی فرماتے ہیں حضرت موسیٰ کو وحی ہوئی کہ اپنے کھانے کا نمک بھی دعا کر کے ہم اسے طلب کرو. تو میرا موضوع دعا نہیں ہے. تو یہ انما لگایا اللہ کے وہ توکل کرے ہر معاملے میں اللہ پر بھروسہ کرے اللہ ربہم یتوکل. تو یہ انما کا قلعہ آپ سمجھ گئے. اب آئیے واپس اپنی آیت کی طرف کہ اہل بیت کے بارے میں فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس و اہل البیت. اللہ نے یہ ارادہ کر دیا کہ تجھے پاک قرار دے اور اہل بیت کو پاک قرار دے ہر قسم کے رجس و نجاست. بے شک اگر آپ توجہ کریں گے اہل بیت کہ جن کو پروردگار رب العزت نے ہر قسم سے کہ رجس سے پاک قرار دیا ہے, جن کی مودت کے بارے میں اگر قرآن مجید سے پوچھا جائے تو آیت نظر آئی قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ. اے حبیب ان سے کہہ دے کہ اگر تم مجھے کچھ اجر رسالت نہیں دے سکتے ہو البتہ میرے اہل بیت کے ساتھ مودت رکھو. مودت کیا ہے حضور صاحبان علم کا مجمع ہے, ایک ہے محبت ایک ہے مودت. محبت وہ ہے جو ماں بیٹے سے کرتی ہے بیٹی سے کرتی ہے, شوہر بیوی سے کرتا ہے بیوی شوہر سے کرتی ہے. یہ محبت ہے. اور مودت وہ ہے کہ جہاں محبت کو قربان کر دیا جاتا. یہ اسلام کی راہ میں اگر بیٹا قربان کرنا ہے تو اسے محاذ جنگ پہ بھیج رہے ہیں, یہ ہے مودت کی منزل. تو اللہ نے محبت مسلمانوں سے نہیں مانگی تھی بلکہ مودت مانگی تھی. تکبیر نعرہ رسالت وجہ کیا آپ نے. ہاں تو جہاں مودت کی بات آئی تو قرآن مجید کی آیت نظر آئی, جہاں سخاوت کی اہل بیت کی بات آئی محمد مصطفیٰ اور آل محمد کے سخاوت کی بات آئی تو سورہ دہر میں کہا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُهُمْ لِوَجْهِ. یہ اللہ کی راہ میں مال کو خرچ کرتے ہیں طعام دیتے ہیں. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ اللہ کی محبت میں مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. اس کے نگریز کو وہ تان دیتے اور یہ کہتے دیتے کہ ہم دنیا کے واہوا کے لیے یا تمہارے کسی شکریہ کے لیے نہیں دے رہے بلکہ ہمارا ارادہ تو یہ ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہے. جب ہی خدا نے کہا کہ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, یہ نہیں چاہتے ہیں مگر جو خدا چاہتا ہے. پھر آگے چلے منزل سخاوت کے بعد تو شجاعت کی بات آئی. تو محمد و آل محمد کی شجاعت پہ جب قرآن میں نظر کی تو قرآن مجید کی آیاتیں نظر آئیں. کہیں آواز آئی فاثرنا بہ نفعا فوسطنا بہ جمعا اور نبی نے یوں تعارف کروایا برز الایمان کلہ الی الکفر کلہ. تکبیر اللہ اکبر. ایمان جا رہا ہے کلہ, ایمان جا رہا ہے کلہ کفر کی طرف. یعنی مقصد بتا رہے تھے کہ دیکھو میرے اہل بیت کی فضیلت کو سمجھو اور نہ فقط رسول فرشتوں کو بھی کچھ تعریفیں کرنی پڑی ہوں. جب قرآن مجید میں ان کی زکات کے بارے میں نگاہ کی تو قرآن مجید سورہ مائدہ میں فرمایا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. یہ ہیں ولی کے جو حالت رکوع میں بھی راہ خدا میں زکات کو دیتے ہیں, اپنی انگوٹھیاں راہ خدا میں دے دی جیسا کہ آپ تفسیر آگے جانتے ہیں. اور ان کی محبت اور مودت کی جب انتہائی منزل آئی اور مسلمانوں کو مخاطب کر کے قرآن مجید نے کہا سنو صاحبان ایمان جو دعویٰ ایمان کرتے ہو ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ صل علی محمد وآل محمد. اے تکبیر اللہ اکبر. اے رسالہ یا رسول اللہ. اور جو کیا بھائی کیوں سلوات پڑھیں, سوال پیدا ہوتا ہے اگر ہم یہ سوچیں why we have to recite the salawat. Very easy answer to prove your love. انہیں ہمارے درود و سلوات کی ضرورت ہے, ہمیں سلوات کی ضرورت ہے. اس لیے نبی اکرم کی حدیث کہ شب جمعہ میں خاص فرشتہ آتا ہے کہ مسلمان کتنی سلواتیں پڑھتا ہے اسپیشل وہ سلوات لکھی جاتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ. ہمیں وسیلہ موضوع نہیں ہے مگر یہ موضوع پر گفتگو کرتے تو کہیں سے کہیں نکل جائے گی. تو محبت کا ثبوت دو آل محمد و آل محمد پر درود بھیج. تو پوچھا گیا رسول اکرم سے کیسے درود پڑھیں تو یہ کتاب میرے پاس سوائے کے مہر کا موجود ہے ابن حجر مکی کی. فرمایا قول کہو جو ہے وہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت وترحمت على ابراهيم وآل ابراهيم. اور مختلف روایات جو ملتی ہیں کہ صلوات کو اس طرح بھیجو النبی جس میں آل بھی شامل.
تو میں تھوڑی سی تفصیل اس قرآن مجید کی آیت کی کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے سوائے کے محرکہ سے. سورہ احزاب ہے, آیت نمبر وہی جو میں نے ابتدا کلام میں پڑھی تھی, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, کی تفسیر میں لکھتے ہیں اکثر المفسرین علی انھا نزلت فی علی و فاطمہ والحسن والحسین, جنہیں ہم پنجتن پاک کے نام سے جانتے ہیں. دلیل دے رہے ہیں لتذکیر ضمیر انکم وما بعد, اس میں ضمیر انکم مذکر کی ضمیر استعمال ہوئی, اور چونکہ اکثریت اس میں مذکر ہے لہذا یہ گرامر کا قانون ہے کہ اگر جو ہے وہ اکثریت جو ہوتی ہے اس کے مطابق ضمیر استعمال کی جاتی ہے. تو فرمایا کہ یہ نازل ہوئی آیت جو ہے پنجتن پاک. اخرج احمد عن ابی سعید انہا نزلت فی خمس, یہ آیت نازل ہوئی ہے پانچ پر, النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلی وفاطمہ والحسن والحسین. اور پھر دوسری روایت کرتے فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت اسی طرح اندر حاضر آیا فی خمسۃ وفی علی والحسن والحسین والفاطمہ واخرج طبرانی ایضا ولمسلم انه ادخل اولئک تحت القصا علیہم وقرأ هذه الآیات, جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ نے قصا میں انہیں شامل فرمایا اور اس آیت کی تلاوت فرمائی. نہ فقط تلاوت فرمائے صح عنہ صلی اللہ علیہ وسلم جعل علی ہؤلاء قصا, ابن حجر مکی فرماتے ہیں کہ انہی کو جو ہے صاحب موضوع اہل بیت, اور میں اپنی طرف سے نہیں کوئی بات کرنا چاہتا, جو علماء متقدمین اور متاخرین گزرے ہیں جو قرآن کی آیت ہیں اسی کے مطابق میری تھوڑی سی گفتگو. تو اب نبی فرماتے ہیں کہ پروردگار یہ ہے میرے اہل بیت, وہ حامتی یعنی ایو خاصتی یہی خاص ہے میرے اہل بیت, اذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقالت ام سلمہ, ام سلمہ نے فرمایا وانا معه, کیا میں بھی آپ کے ساتھ آ سکتی ہوں؟ قال انکی علی خیر, اے ام سلمہ تم خیر پر. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہے وہ ہم نعوذ باللہ ازواج رسول کی بے حرمتی کہتے ہیں چونکہ داخل نہیں ہوئی, نہیں, خود نبی نے فرمایا انکی علی خیر, مگر یہ ایک اور منزل ہے جس میں پنجتن پاک کو شامل کیا جانا ہے. وفی روایت انہ قال بعد تطہیرا, لفظ کے بعد فرمایا انا حرب لمن حاربهم وسلم سلم لمن سالمهم وعدو لمن عادهم, اور فرمایا کہ جو ان سے جنگ کرے گا گویا اس نے مجھ سے جنگ, اور جو ان سے دوستی کرے گا گویا اس نے مجھ سے دوستی, اور جنہوں نے ان سے دشمنی کی گویا انہوں نے مجھ سے دشمنی. اس کے بعد اس کو علم منطق میں کہتے ہیں بدی, ایک بات ایسی سورج نظر آئے اور آپ کہیں کہ صاحب سورج نہیں ہے, بابا یہ بدی ہے, وہ سورج کھڑا ہے میں دیکھ رہا ہوں. تو جب نبی خود فرما رہے ہیں اہل بیت کی اہمیت کیا ہے, محمد و آل محمد کی اہمیت کیا ہے, تو اس سے انکار کرنے والا منطق کے مطابق جاہل مرتب کہلائے. تو بھئی آپ محمد و آل محمد کی, نبی اکرم اس کی آل کی اہمیت کو اگر نہ سمجھے تو پھر آپ جاہل مرتب ہیں, کہ ایک تو آپ علم منطق میں جاہل مرتب کہتے ہو سب کو, کہ ایک تو اپنی جہالت کو نہ جاننا اور نہ جاننے کو نہ جاننا. اب میں ہوں اور آپ جو کہہ رہے ہیں سب غلط ہے. ارے بھائی ذرا توجہ تو کرو, یہ بدی ہے. قرآن مجید کی آیات ہیں, حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں موجود ہیں, آپ کس طرح اس چیز سے انکار کر سکتے؟ نعرہ تکبیر, آگے چلیے. محبت کا ثبوت دو, درود بھیجو, کیونکہ اللہ بھی درود بھیج رہا ہے, کب سے بھیج رہا ہے یہ کوئی طے نہیں کر سکتا کہ خدا کب سے ہے کب تک رہے گا. ان اللہ, اس میں کوئی شک ہی نہیں, یقیناً اللہ وملائکتہ اور اس کے فرشتے یصلون علی النبی, صلوات بھیجتے ہیں اپنے پیغمبر پہ. تو اب صاحبان ایمان, چونکہ خدا اپنی محبت کا ثبوت دے رہا ہے, فرشتے اپنی محبت کا ثبوت دے رہے ہیں, تو اب تم بھی آ جاؤ, شامل ہو جاؤ اس قلعے میں. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ, اللهم صل علی محمد وآل محمد, تم بھی صلوات پڑھو, تم بھی شامل ہو جاؤ. تو اب اگر کوئی کہے کہ صاحب صلوات کی ضرورت نہیں ہے, تو میں نے عرض کیا کہ اس کو ہم جو ہے وہ اس کے علاوہ کیا کہہ سکتے ہیں, کہ ابھی تک جو ہے اس نے درود کی اہمیت کو نہیں سمجھا. ہماری حالت کیا ہے, واٹ از اور کنڈیشن؟ میں مڈل ایسٹ میں آ رہا تھا, مولانا عبد الرحمان ہمارے دوست ہیں وہاں پہ, وہاں پہ کافی عرصہ میں بتانے لگے کہ ہماری حالت یہ ہے کہ ہمیں اوقاف سے خطبہ آتا ہے. بھائی آپ یہی پڑھیں گے, اس سے ایک لفظ بھی ادھر ادھر نہیں جائیں گے. اور جہاں آپ نے کہہ دیا کہ اسرائیل جو ہے اس نے یہ کیا, دوسرے دن آپ کی جگہ کوئی اور کھڑا ہوا. یہ بھی ایک فلسفہ ہے,
تو بھئی یہ ہمارے ذہنوں میں ڈالا گیا. ایک تو آپ نے وہی کہنا ہے جو اوقاف سے کہا جائے, جب تک ہم حق کو بیان نہیں کریں گے جہاں جہاں دنیا میں جائیں گے حق کو بیان نہیں کریں گے تب تک مسائل ہمارے حل نہیں ہو سکتے. اگر ہم اس لکھے ہوئے خطبے پہ چلنے لگے کہ جو اوپر سے آتا ہے تو پھر مسئلہ جو ہے ذرا سخت ہو جائے. ابھی 18 منٹ میرے پاس, مغرب فرماتے ہیں کہ ابھی کچھ وقت ہے. جب تک محمد و آل محمد کی اہمیت, قرآن مجید میں کئی آیات موجود ہیں کہ یہ شاعر اللہ ہیں, حتیٰ کہ ان کی یاد کرنا, سرور کائنات کا میلاد کرنا, ان کے بات کرنا, یہ جو ہے شاعر اللہ نشانی, یہ اللہ کی نشانیاں ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. پانچ جو ہے وہ چیزیں ایسی ہیں کہ ابن حجر مکی فرماتے ہیں کہ محمد و آل محمد اس میں شامل ہیں نبی اکرم کے ساتھ. قال السلام عليك ايها النبي وقال سوا عليهم وفي التشهد وفي الطهارة. قال الله تعالى طه اي طاهر وقال ويطهركم تطهيرا. وفي تحريم الصدقه وفي محبه قال الله تعالى فاتبعوني يهببكم الله. وقال قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى. ہمارے پانچ چیزوں میں شامل ہیں. پہلی ہے کہ جس طرح ذات سرور کائنات کے لیے نبی اکرم صلوات نہ پڑھے, درود نہ بھیجے, لا صلات لہو, اس کی نماز ہی نہیں. اور جس طرح نبی اکرم کو طہا فرمایا گیا, آپ کی عصمت و طہارت کا اعلان فرمایا, اسی طرح آئے تطہیرہ میں آل محمد کی عصمت و طہارت کا اعلان. اور جس طرح نبی پر صدقہ حرام ہے, اسی طرح آل محمد پہ صدقہ حرام ہے. جس طرح سرور انبیاء کے لیے کہا گیا فَتَّبِعُونِ يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ, تم اتباع کرو پیغمبر کا اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, تو اسی طریقے سے فرمایا آل محمد کی محبت کو اجر رسالت جو ہے وہ قرار دیا. انشاءاللہ پروردگار میرا آخری پیغام میں ساری مسجد والوں کو مل کے ایسا ہے جشن میلاد سرور کائنات منانا چاہیے. ربنا وتقبل دعاء انك انت السميع العليم. Inshallah, we will have an opportunity sometime to listen to Maulana Hasan Uddin Hashmi. Thanks. Muhammad na kehta raha noor ke motiyon ki ladi ban gayi. محمد میں کہتا رہا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی. آیتوں سے ملاتا رہا بن گئی. آیتوں سے والضحى والليل اذا سجى ما وضعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. آیتوں سے ملاتا رہا پھر جو دیکھا تو نہ دے نبی بن گئی. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي عنك ظهرك ورفعنا لك ذكرك. آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نہ دے نبی بن گئی.
القمر كه ديا وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرم من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء ذكر جب بھی ہوا حسن محبوب کا والدحا پڑھ لیا والقمر کہہ دیا آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی آیتوں کی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی Now I would like to request ex-president of this Islamic center and currently he is the board member Asimun Sahab. He will recite in our prayer. And we all know he doesn't need any other introduction because he has been serving the Islamic center and the Muslim community for the last 20 or 25 years. And he is of course very active in with the Muslims. پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ ایسے ہمارے کہاں تھے نصیب ہم کو ملے اللہ کے حبیب ہے دعا اے رب مجیب جا کے پڑھیں روضے کے قریب لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ جنت کی جب سیر کریں آپ کے ہم امراہ چلیں حوض سے آپ کے جام پیئیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول بخش میرے ماں باپ کو بھی اور میرے احباب کو بھی اہل سنن اصحاب کو بھی اہل وفا ارباب کو بھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ
جب ہنگام ربودن ہو ہاتھ میں آپ کا دامن ہو وادی بطحہ مدفن ہو گلشن جنت مسکن ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول داور کل اے رب علا صدقہ ذات محمد کا جاری رہے تا روز جزا مذہب اہل سنت کا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ Our next Natpa is the ex-director of Fiji Jamaatul Islam, and he has been very active with the Fiji Jamaatul Islam, Brother Shatullah. He will recite a few verses of the Nat. Assalamu alaikum. شروع کرتا ہوں میں سات نام اللہ کے جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے محترم جناب صدر مجلس حاجیوں پیارے بھائیوں بہنوں اور بچوں اللہ پاک کی لاکھ لاکھ بار شکر ادا کرتے ہوئے میں صدر مجلس کا نہایت مشکور ہوں کہ انہوں نے اس پاک مجلس میں یہ موقع عنایت کیا کہ میں آپ حاضرین کے روبرو حضور کی شان میں نظم کو پیش کروں شہن شاہد و عالم تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کے یادگار میں ہم سب اکٹھا ہوئے ہیں ہزار و ہزار درود و سلام ہو اس نامی نام شہن شاہد و عالم تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کے یادگار میں ہم سب اکٹھا ہوئے ہیں احمد پیارے نبی ہمارے احمد پیارے نبی ہمارے عبداللہ کے راج زلارے بن کر آئے رحمت عالم بن کر آئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم احمد پیارے نبی ہمارے عبداللہ کے راج دلارے بن کر آئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم چاند عرب کے رہبر سب کے لیجیے ان کا نام ادب سے چاند عرب کے رہبر سب کے لیجیے ان کا نام ادب سے اے حضرت بڑے مکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دین سکھایا نیک بنایا ظلم مٹایا ایک بنایا دین سکھایا نیک بنایا ظلم مٹایا
एक बनाया हो गया बातिल हो गया बातिल दर हम बर हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रब फिक्र यही हो हम सबको या रब फिक्र यही हम सबको बन जाए हम सब उनके पैरों सब बन जाए उनके पैरों सिर्फ वही है सिर्फ वही है सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहमद प्यारे नबी हमारे अब्दुल्ला के राज दुलारे बनकर आए रहमत आलम बनकर आए रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या शान अहमद में जहूर है हर गुल में हर सजन में मोहम्मद का नूर है हर गुल में हर सजन में मोहम्मद का नूर है कलामे हक से जो मुस्लिम कलामे हक से जो मुस्लिम समझता अपना लीडर हो खुदा के और मोहम्मद के कमेटी का वो मेंबर हो खुदा के और मोहम्मद के कमेटी का वो मेंबर हो सिराते हसर के पुल से गुजरना उसको क्या मुश्किल सिराते हसर के पुल से गुजरना उसको क्या मुश्किल शरीयत रोड पर दुनिया में चली जिसकी मोटर हो शरीयत रोड पर दुनिया में चली जिसका मोटर हो आमीन सुम्मा आमीन अस्सलाम वालेकुम माशाअल्लाह बहुत सुंदर आपने नाचरी पेश की अब मैं अपने जो नेक्स्ट नातवा हैं वो भी इस मस्जिद के काफी एक्टिव मेंबर रह चुके हैं और कंटिन्यूअसली वो कमेटी के साथ रहते हैं जनाब उस्मान शेख साहब मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो एक मुख्तसर नात आपसे पेश करें Assalamu alaikum. Respected brothers, first of all, I will thank the president of this majlis that he gave me opportunity to recite a small naat on this occasion. And no matter how long we can keep hearing all the bayans, we are very fortunate that we have got. The listening is not enough. By listening, we can acquire the knowledge. But the most important thing is how much knowledge we can put into the practice. That is more important. And we also should try to get the knowledge from this majlis. And when we go back to home, we should make sure that out of so many bayans and so many hadiths, we can put a small amount of knowledge into our life. And inshallah, that will make a big difference on us, on the life of our family, on the life of our relatives, and on the life of the whole nation. Thank you. Kabhi wo manzile maqsood ko paya nahi karte kabhi wo manzile maqsood ko paya nahi karte jo zikr e mustafa se dil ko garma ya nahi से दिल को गर माया नहीं
عقیدت میں غلامان محمد پھر بھی گھبرا یا نہیں کرتے غلامان محمد پھر بھی گھبرا یا نہیں کرتے فدایان محمد کو غلط سمجھا ہے تو واعظ فدایان محمد کو غلط سمجھا ہے تو واعظ نبی پر جان دینے والے مٹ جایا فدایان محمد کو غلط سمجھا ہے تو واعظ نبی پر جان دینے والے مٹ جایا نہیں کرتے سکون ہر قلب مومن کو ہے مل جائے مدینے میں سکون ہر قلب مومن کو ہے مل جائے مدینے میں نہیں مومن وہاں پر جو سکون پایا نہیں کرتے نہیں مومن وہاں پر جو سکون پایا نہیں کرتے اور محمد مصطفیٰ کے عاشقوں کی شان تو دیکھو محمد مصطفیٰ کے عاشق تو دیکھو غم و عالم میں وہ عشق برسایا نہیں کرتے غم و عالم میں وہ عشق برسایا نہیں کرتے اور آخری شعر ہے حضوری ہو میسر جن کو سرکار دو عالم کی حضوری ہو میسر جن کو سرکار دو عالم کی چھپایا کر بتلا یا نہیں کرتے چھپایا کرتے ہیں وہ راز بتلایا نہیں کرتے اور کبھی وہ منزل مقصود کو پایا نہیں پایا نہیں آتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت برستا نہیں دیکھ
kar abre rehma badon par bhi barsa de barsane wale badon par bhi barsa de barsane wale madine ke khitte khuda tujhko rakhe madine ke khitte khuda tujhko rakhe gareebon fakiron ke thehrane wale gareebon fakiron ke thehrane wale arab ki zameen aur kadam rakh ke chalna arab ki zameen aur kadam rakh ke chalna are sar ka mauka hai o jaane wale are sar ka mauka hai o jaane wale main mujrim hu aka mujhe saath le lo main mujrim hu aka mujhe saath le lo ke raste mein hai जाब जाने वाले के रास्ते में है जाब जाने वाले तू जिंदा है वल्ला तू जिंदा है वल्ला तू जिंदा है वल्ला तू जिंदा है वल्ला मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा पड़े खाक हो जाए जल जाने वाले पड़े खाक हो जाए जल जाने वाले तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे ये मुनकर अजब खाने गुर्राने वाले ये मुनकर अजब खाने गुर्राने वाले चमक तुझसे पाते आपने वाकई बड़ी रूह परवर दिल अफरोज नाज शरीफ पेश की। इसी के साथ मैं दावा दूंगा जनाब फैसलाबाद पाकिस्तान के मौलाना साहब को। आप जामे रिजविया फैसलाबाद पाकिस्तान से फारिग तहसील दरस निज़ामिया में हुए। दरस कुरान मदरसा चिश्तिया निज़ामिया वज़ीराबाद पाकिजामिया ज़ियाउल कुरान फैसलाबाद में खतीब रहे जामा मस्जिद मदीना फैसलाबाद में। आप इमाम हैं मदरस हैं खतीब हैं वुडलैंड इस्लामिक सेंटर के। कहने का मकसद ये है कि आप एम का खजाना है। आपकी ईमान अफरोज रूह अफरोज तकरीब आप समाज फरमाइए और जनाब कारी मौलाना बशीर अहमद साहब को वेलकम कीजिए। ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما सरकार तो आलम सुसन के बारह में
حضرت نے سنگیت کو دوسرا پیش کی تھی سلام اس پر بھی جس نے بے قصور کی دستگیری کی سلام اس پر بھی جس نے بادشاہ کی میں سلام اس پر کی جس کے ساتھ گھر کے جنگ کرتے تھے سلام اس پر جس کو وطن کے لوگ ہر وقت پر متاثر تھے سلام اس پر کی جس نے دیدہ کور کو قبائل دی سلام اس پر کی جس نے گالیاں سن کر دوائے سلام اس پر کی جو زخمی ہوا بازار تاج میں سلام اس پر کی جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں تو حضرات گرامی مجھ سے قبل اس طریقہ سے علماء کرام نے اور نعت خوان حضرات نے اپنی بساط کے مطابق تعریف مصطفیٰ علیہ السلام کی یہ ایسی محفل پیاری سہانی وجدانی کیف سلوک والی دسے باشد کسی وقت ہی خدا کے بندوں کو جتنی ہوتی کیونکہ یہاں حسن الدین ہاشمی جیسے علامہ ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں حاجی صاحب جیسے نعت خوان بھی موجود ہیں قاری صاحب جیسے قاری حضرات بھی موجود ہیں میں یہ کہہ سکتا ہوں ہرے میں ساروں سویرے سویرے خرافات کے گرد پھیرے بپھیرے کبھی اس طرف کبھی نہیں ابھی اس طرف مسلمانوں آ کر تو دیکھو ارے بڑی رونقیں ہیں فقیروں کے دیر بڑی رونقیں فقیروں کے دیر کیونکہ یہی مسجد یہی کعبہ یہی گلزار جنت ہے ارے چلے جاؤ مسلمانوں یہی تخت محمد کیونکہ اس کعبے کا تعلق بیت اللہ کی طرف ہے محراب کا تعلق بیت اللہ کی طرف ہے سب پوچھئے آج اس ہستی پاس صاحب لالا کی محفل ہو رہی ہے اگر آپ نہ ہوتے تو دنیا کی کوئی چیز موجود نہ نہ زمین ہوتی نہ سما ہوتا نہ تحت السرا ہوتا نہ عرش علا ہوتا نہ یہ سجدہ ہوتا نہ یہ قیام ہوتا نہ یہ تشہد ہوتا نہ یہ رکوع ہوتا نہ موسیٰ خدا سے ہم کلام ہوتا نہ شجر ہوتا نہ شمس ہوتا نہ قمر ہوتا خدا کی قسم کچھ بھی نہ ہوتا اگر محمد رسول اللہ ہوتا اس لیے احادیث قدسی ہے نشر تیر ایک رسالہ ہے مولانا اشرف علی تھانوی نے جب مرتب کیا ہے اس میں لکھا ہے لولا کا الہر ربوبیتا اے حبیب اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو خدا کی قسم میں آپ کا رب ہونا ظاہر نہ کرتا یہ اس ہستی پاک کی محفل ہو رہی ہے خدا کی قسم اس ہستی پاک کا وجود تمام عالمین کا وجود اگر آپ نہ ہوتے دنیا کی کوئی چیز موجود نہ سبحان اللہ انہی آیات طیبہ سے میں نے جو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے جس کے لیے ایک قرآن کا دعویٰ ہے وہ کیا دعویٰ ہے فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله اگر یہ قرآن میں پہاڑوں پہ نازل کر دیتا تو پہاڑ اس کی خاصیت سے ریزا ریزا ہو جاتا یہ جگر محمد تھا یہ عزت کے ناموس محمد تھا اور کئی سال تک یہ نزول رحمت ہوتا رہا نزول قرآن ہوتا رہا علم اشراق کا سینہ اپنے اوپر جو پورا ہوتا رہا عزیزان گرامی یہ قرآن آج سبھی کہتے ہیں قرآن میں بھی کہتا ہوں مگر اس کمال ہے تیرے ٹوپل کا تماشا دیکھے ارے دیدہ کور کو کیا نظر آئے کیا دیکھے اس کماروں کی آنکھ سے ذرا دیکھے یہ قول محمد جو کسی نے فرمایا مغز قرآن روح ایمان اصل دین ہستہ پہ رحمت کل عالم اگر قرآن
محمد رسول اللہ کی محبت ہے. اگر محمد کی غلام دین حق کی شرط اول ہے, اگر اس میں ہو اگر کچھ کامی تو سب کچھ ہے نامکمل. ابھی لال کرامی یہ ہسٹری آ محمد قرآن, جب قرآن سبھی قرآن سے لے کر بنناس تک مصطفیٰ کی سیرت کا نام ہے. اور جیسے قرآن پاک کا نزول ایسے ہوا جس وقت ضرورت مصطفیٰ پوری, اور ایسے سمجھیے کسی نے پوچھا اے قرآن تو تو اللہ کا کلام ہے, جو کیا وجہ ہے کبھی تو مکی بن کر آتا ہے کبھی تو مدنی بن کر آتا ہے, وجہ حقیقت کیا ہے؟ تو فرمایا میں قرآن تو خدا کا کلام ہوں مگر مصطفیٰ کی زبان. اگر میرا حبیب مکہ میں ہے تو میں مکی بن کے آیا, اگر میرا حبیب مدینہ میں ہے تو میں مدنی بن کے آیا. انہو خلقہ القرآن, یہ قرآن حضرت عمر عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ پورا قرآن خلق محمد کی ایک داستان. اور عزیزان گرامی اسی قرآن میں سرا دیکھیں اللہ ہمارے لیے یہ شہر بہت اچھا ہے, اس لیے ہم یہاں سے اس کے حلال کماتے ہیں اور سبھی شہروں کو بھول جاتے ہیں. آؤ ذرا قرآن سے پوچھیں تجھے کون سا شہر پیارا ہے؟ اللہ اکبر. اس قرآن سے پوچھا, پیرس کا نام نہیں لیا, واشنگٹن کا نام نہیں لیا, اور کس کا لیا؟ لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. اے حبیب مجھے اس شہر کی قسم ہے جس شہر میں آپ تشریف لے آپ اللہ مجھے اس شہر کی قسم. اچھا یہ زمانہ تو سبھی اسی کے زمانے ہیں اللہ کے زمانے ہیں, اور زمانہ یا اللہ تجھے کون سا پسند ہے؟ فرمایا بل اکثر ان الانسان لفی خسر. اللہ فرمایا مجھے اس زمانہ کی قسم ہے, اس زمانہ عصر کی قسم ہے, ایسے سب کیوں وہ حیات محبت کی قسم. اللہ مجھے اس کی قسم ہے جس زمانے میں حضرت محمد رسول اللہ تھی. فرمایا آزم دیکھ اللہ ہم اپنے بیٹوں کی قسم اٹھاتے ہیں اور اپنے پیاروں کی قسم اچھے کھاتے ہیں مگر خدا کا کلام کلام ربی ہے. کبھی فرماتا بن نجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا. ابھی مجھے تارا اللہ کی قسم, زبان مصطفیٰ کی قسم, جس زبان سے وہ پیارے مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں. حضرت والضحا واللیل سجا. اللہ اکبر. جب قرآن کی بات ہوتی ہے قرآن سے باہر نہیں, قرآن کی بات ہوتی ہے وہ سدا. اے حبیب مجھے تیرے چہرے خدا اور تیری زلف بلیل کی قسم. سبحان جو تمام سیاہی کو جان دیتی. اور حضرت فرمائیے جو سینے کی بات اللہ نشرا. اے حبیب مجھے تیرے سینہ کی قسم کہ سینہ میں میری محبت سے مار. تو عزیزان گرامی یہ صحابہ کی بات سب سے زیادہ اس کے نام سے پکارتے ہیں اور اس طریقہ سے پکارتے ہیں جیسے دوسرا آدمی ہے اپنے جیسا مثل, مگر اللہ کے رسول کا حکم اللہ نے قرآن سورہ حجرات میں بھیج دیا کہ ظاہر باد طول بادن. اے ایمانداروں تم میرے حبیب کی بلند آواز سے بلند آواز نہ کرو اور ایک دوسرے کو جنا دوں نہ اور ایک دوسرے کو جیسے آپ پکاتے ہو ایسے نہ پکارو. انت بت اعمال اور تمہارا نام اعمال ضبط کیے جائے. اگر میرے معروف کی بلند آواز سے ذرا آپ نے بلند فرما دا تو بتاؤ نماز پڑھتا ہے, روزہ رکھتا ہے, سکار ادا کرتا ہے, جہاں بھی کرتا ہے نوافل بھی پڑھتا ہے, وہ کیا صفت ہے اور جس کی وجہ سے سب کچھ جو ہے زہر ہو جاتا ہے وہ کون سی بات تھی؟ وہ آداب مصطفیٰ تھی, وہ غلامی مصطفیٰ. انتہبت اعمالکم تمہارے اعمال ضبط کیے جائیں گے. وہ انتم لا تشعرون تجھے اس بات کی خبر بھی نہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. کی محمد سے وفات تو ہم تیرے ہیں
رہ جائے جہاں چلتی رہ کے اللہ کلم دے رہے ہیں. ہم تسری ان کو رضی اللہ کہتے ہیں وہ محمد کے غلام. اور جنہوں نے تپتی ریت کو برداشت کر لی اور سینے پہ انگارے برداشت کر لیے اور کفار کے ہاتھوں کشت و خون برداشت کر لیا مگر عزت و ناموس سے مصطفیٰ پہ آنکھ نہیں آنے. اور جب یہ بات ہوئی تو خداوند کریم نے ان لوگوں کی استقامت سے حوصلہ بند فرمایا رضی اللہ عنہم اے حبیب اللہ ان اپنے غلاموں پر راضی ہو چکا ہے یہ بھی مجھ پر راضی ہو جائے. خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. ارے غلامان مصطفیٰ کا دعویٰ کرنے والوں یہ اسلام یہ یوریا محمد ہے یہ سیا محمد ہے سیرت و سورت کا نام اسلام ہے. اور نماز تو خدا نے فرما دیا حکم تو ہے مگر ڈسپلن جو ہے وہ سیرت مصطفیٰ سے ملتا ہے. زکات حکم فرما دیا زکات کا ڈسپلن جو ہے وہ سیرت مصطفیٰ سے ملتا ہے. اور روزے کا حکم تو فرما دیا مگر روزے کا طریقہ جو ہے وہ محمد رسول وما آتاکم الرسول فخذ. جو اللہ کا رسول تجھے عطا فرما دے وہ قبول فرما دے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ. عزیزان کرامی آپ با اختیار نبی بن کر آئے بے اختیار نہیں. اور اس کی مثال کیا ہے حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی آیا عرض کیا حضور میں نے روزہ افطار کر لیا مجھے کیا حق ہے میرے پاس. آپ پر فرمایا 60 روزے یا 60 مسکینوں پر آپ کھانا کھلائیں تو خدا بندے کریم آپ کو معاف کر دے گا. عرض کی حضور اگر مجھے یہ توفیق ہوتی طاقت ہوتی تو میں روزہ کیوں افطار کرتا. میرے پاس تو کوئی چیز ہی نہیں ہے بھوک اور افراد کی وجہ سے میں نے روزہ افطار کیا. تو بددہا کے چہرے والا علم نشا کے سینے والا مادہ اگر بسرا قسمے والا یا ایو حلم دمبر کی کمرے والا خدائی قسم گریبوں کا آقا غلاموں کا مالا یتیموں کا مالا محمد رسول اللہ کا مالا. آپ بتانا فرمائیں قرآن فرماتا حریصون علیکم بالمومنین اے حبیب ایسا میرا حبیب ہے اپنی امت پہ حریص ہے اور اپنی امت کو جو نقصان ہوتا ہے وہ تکلیف ہوتی ہے حضور کو برداشت نہیں. آپ خاموش صحابہ سن بیٹھے ایک آیا کھجوروں کا ٹوکرا لے کر آیا حضور کی بارگاہ میں حاضر کیا حضور کے صدقہ تو خیرات تقسیم کرتے اللہ اکبر. آپ نے اسی روزہ کا قضا دینے والے کو فرمایا فرمایا اس کو گلیوں بازار میں مجمع تقسیم کر دے. اللہ اکبر. عرض کی حضور یہ اگر میں تقسیم کرنے والا ہوتا تو میں روزہ کیوں افطار کرتا. اللہ سبحان اچھا فرمایا اپنے اہل و عیال کو جا کر کھلا دے تمہارے روزے کی قضا یہی کافی ہوگی. یہ ہے اختیار مصطفیٰ علیہ السلام. اللہ اکبر. جامع ہستی پڑی ان صحابہ رسول کی تو خدائی قسم ہم میں وہ صحابہ کا ایک بھی نقطہ ہمیں کافی نہیں. کیا وجہ اور ذرا دیکھیں آج حاجی آسان بنتا ہے غازی بن سکتا ہے نمازی بن سکتا ہے اور اس کے بعد سبھی کچھ بن سکتا ہے ولی بن سکتا ہے غوث بن سکتا ہے خدا بن سکتا ہے وہ صحابی رسول نہیں بن سکتا. اور ان کے قدموں کی خاک تک وہ ولی غوث نہیں پہنچ سکتا. کیا وجہ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے نور ایمان سے بددہا کے چہرے کو زندگی میں ایک دفعہ دیکھ لیا. اللہ تو آپ اندارہ فرمائے اگر صحابی کے طلبوں کی خاک کو غوث وقت کے نہیں پہنچ سکتے اور جو دیکھنے کی وجہ سے اس کو اتنی رفت ملی ہے اور اس کا پانے عروج مقام ملا ہے وہ مصطفیٰ کے مقام تب کیسے لوگ پہنچ سکتے.
بھائی قسم وہ نہیں پوچھتا, اس لیے وہ خیال مصطفیٰ سے دل جو بہلایا نہیں کرتے, حقیقت میں ملطف زندگی پایا نہیں کرتے. محمد مصطفیٰ کے بال کے کچھ پھول ایسے ہیں بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجایا نہیں. نارا جب لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا, حکم کرتا سمندر کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا. آپ تو مولا علی کے ماننے والے ہیں بھائی, انہوں نے نعرہ لگایا خیبر کا قلعہ تیس گز لمبا تھا, چوڑا تھا, بیس گز چوڑا تھا اور بیس گز دور جا کر گرا, سچ تو میرا برقابہ کا نعرہ لگایا. آج ذرا نعرہ لگائیں تاکہ گنبد خضرا تک آپ کی آواز پہنچے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علی گرامی, یہی ایک بات ہے. میں آنکھوں کو کشتی کر سے اپنے ہدیہ تفریح پیش کروں. علامہ دامی فرماتے ہیں خوشا مسجدو مدرسہ خان کا ہے کہ در میں بد کیلو کالے وہم, خوشا چشمک بن گرد مصطفیٰ اللہ اکبر, ان آنکھوں کو میں آنکھوں سے ڈوب لوں جن آنکھوں نے رخ مدحا کو دیکھا. اللہ خوشا چشم کے بن گرد مصطفیٰ خوشا دل کے دار خیال محمد اللہ اکبر, وہ دل بھی قابل قدر ہے جس دل میں عشق محمد مصطفیٰ. تو عزیزان گرامی, اخوت محمد ہو, رفعت محمد ہو, ناموس محمد ہو, وہ کیا ہے؟ اتباع رسول چاہیے. اگر اتباع رسول نہیں تو سب کچھ نامکمل ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جیسے آیات طیبہ میں عرض کیا, اللہ اکبر, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, وہ لوگ ایسے بھی تھے اس وقت کے کہتے تھے لا الہ الا اللہ کافی ہے. اس کا شارح نزول ذرا مطالعہ بغور تفسیر ابن عباس دیکھیے, تفسیر ساوی دیکھیے, یہ تفسیر میں شاید ہوگا, میں نے مطالعہ نہیں کیا اور میں سیت ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں اس کا شارح اونچے ہے. بعض لوگ منافقین نے یہ کہنا شروع کر دیا ہمارے لیے اللہ کافی ہے, اللہ کافی ہے محمد کی پوری روح سے, ہم اللہ سے محبت رکھتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا ابھی کل, کیا بات ہے, کل کہتے بھی بات تیرے منہ سے سنی, اللہ کو تیری یہ بھی ہر گفتگو پسند. جب اللہ کی توحید کی باری آئی عرض کی جبریل امین نے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا تو اعلان سارے انبیاء کرتے رہے ہیں, اب یہ بات ہے آپ اللہ کی توحید کا اعلان کریں, اللہ تمہاری رسالت کا اعلان کرے. یہ سنت خداوند کریم ہے محمد رسول اللہ کی رسالت کی گواہی. قل هو الله احد, اللہ ایک ہے. اے محمد قل کہہ کے بات بھی تیرے منہ سے سنی, اے محمد تو اللہ قائد ایک ہے. اللہ جو اللہ کو وہ کہے وہ کافر, جو محمد رسول اللہ کو اللہ کہے وہ بھی کافر ہے, جو اس سے جدا کہے وہ بھی بیان سے خالی. محمد اللہ نہیں مگر اللہ سے جدا بھی نہیں. اللہ عزیزان گرامی, قل ان کنتم تحبون اللہ, اے بھی فرما دیجیے ان لوگوں کو, پہلے تم اللہ سے محبت کرتے تھے, جب تم نے اتباع مصطفیٰ کر لی پھر اللہ تم سے محبت کرے گا. اللہ سب کہیں سبحان اللہ, سبحان اللہ کہہ دے پھر تم سے اللہ محبت کرے گا. کیسی بڑی بات ہے, پہلے میں ان سے پیار کرتا ہوں. علامہ چیشی صاحب سے کیا یہ کہتے ہیں اگر مجھ سے پیار کرنا ہے پہلے علامہ صاحب سے پیار کر, ان کی تباہ کر, اگر ان کی تباہ کر دی تو سمجھ لینا کہ میری تباہ کر دی, پھر میں تم سے پیار کروں گا.
دری راستہ تو خدا کی توحید کا ہے مگر راستہ ہے مصطفیٰ سے ملتا ہے. اللہ اکبر. عزیزان گرامی، میرے خیال میں اسٹیٹ سیکرٹری کی بڑی مہربانی ہے کہ انہوں نے پلیز نہیں کہا، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اسی بات پہ اتفاق ختم کر دیں اس بات کو کہ خدا بند کریم مجھے اور آپ کو صحیح معنی میں عزت و ناموس کی رسالت کی خاطر مر مٹنے کی توفیق عطا فرمائے. یہی ہماری شہادت اسلام ہے، یہی ہماری شہادت کی گواہی ہے، حقیقت پوری جی ایمان کی نشانی. جسے مرنا نہیں آیا اسے جینا نہیں آیا. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. آمین. جزاک اللہ. ابھی مولانا بشیر احمد صاحب آپ حضرات کی خدمت میں ایمان افروز روح پرور تقریر فرما رہے تھے. اسی جوش و جذبے کو مسلسل رکھنے کے لیے میں بے ایریا کے ینگیسٹ حافظ قرآن کو انوائٹ کروں گا. ہی از دی ینگیسٹ اینڈ آئی ایم پراؤڈ ٹو سے دیٹ ہی از دی ینگیسٹ حافظ قرآن ان دی بے ایریا اینڈ ہی ہیز بین لیڈنگ دی تراوی پرائر ان الامیڈا Muslim League. He is very well versed in Naat and he is also an Imam of Alameda Muslim League. I would like to request Imam Hafiz Abdul Majid, please come and recite a Naat. I like to recite my naat in sing in English, but I wish I can. There are other people who cannot understand in Urdu, so they will understand the heaven. So, including my mom, so she adopted me. She is American, white American. She became Muslim last year. So I wish I cannot, but I will try at some other time to sing in English. So, inshallah. ہوتی ہے
سو پر تصدق اس دل کے وہ عرش بری سے کیا کم ہے وہ عرش بری سے کیا کم ہے جس دل میں رسول اکرم کی جس دل میں رسول اکرم کی اے دوست محبت ہوتی ہے اے دوست محبت ہوتی ہے آتی ہے ندا احمد کے عہد کو پہچانو احمد کے عہد کو پہچانو جس وقت دوئی کا وہ پردہ جس وقت دوئی کا وہ پردہ اٹھتا ہے تو وحدت ہوتی ہے اٹھتا ہے تو وحدت ہوتی ہے آنسو آنسو دے اس یا ہو لیکن امت میں ہو آخر کس کی امت میں ہو آخر کس کی ہم راہِ رئیس افدر میرے ہمراہِ رئیس افدر میرے امید شفاعت ہوتی ہے امید شفاعت ہوتی ہے آنکھوں میں تصور میں دل میں سرکار کی صورت ہوتی ہے یوں سایہ فگن مجھے آسی پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے Four door Chevy is blocking the driveway, please. Brown color. We are belonging, brown please move it. Four door Chevy, please move it. What's the color? Brown color. Brown. Please move the car because somebody's driving. Yeah, it's not in the neighbor probably are worrying. So whoever that four-door Chevy belongs, please go and move it. Thanks. मैं जो है ना पाँच दस मिनट लूँगा इसलिए कि मैं चाहता हूँ कि अपने आप को कहूँ कि भाई मैं भी जो है ना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत में हूँ तो मैं पाँच या आठ मिनट में कुछ कहूँगा तो मैं आप सॉरी इंग्लिश इफ यू वांट نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون محمد رسول الله والذين معه
أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل